سے ہیں حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار حضور میری تو ساری بہار سے ہے، میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری کہاں وہ عرض مدینہ کہاں میری غستی کہاں وہ سونا مدینہ کہاں میری ہستی یہ حاضری سبب بار بار آپ سے ہے یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری جو اس نیت واسطے پڑھیا میرے مولا اپنے حبیب سرکار دا صدقہ سب قبول فرما کے سارے بھائیاں دی جو ساری حفاظت کردے آیا اس دنیا تو شہادت کا مرتبہ پا کے اللہ سونے انہوں دی بخشش فرما انہوں دے دراجات بلند فرما نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے پاک بارگاہ چ انہوں دی حاضری ہو جائے رسول اللہ دی شفاعت نصیب ہوئے میرے مولا کریم جڑے بھائی تشریف لائے نے انہوں نے بھی اجر عطا فرمائی صلی اللہ تعالیٰ علیہ بسم اللہ حضور میں ریت
तो सारी बहारे आप से है हुजूर मेरी तो सारी बहारे आप से है मैं बेकरार था मेरा करार आप से है सारी बहार हुजूर मेरी तो सारी बहार से है मैं बेकरार था मेरा करार आप से है वो जोर मेरी तो सारी